صدوری سیرپ کے بارے میں بات کریں گے جی۔ خشک اور بلغمی کھانسی کے لیے جو ہے نا یہ مفید ہے۔ صدوری سیرپ دائمی کھانسی کے لیے جو ہے نا بہت ہی زیادہ مفید ہے۔ دیسی اجزاء کے مرکب سے تیار کردہ یہ سیرپ ہے جو کہ وائرل انفیکشن کے لیے اور بیکٹیریل انفیکشن کے لیے بہت ہی جو ہے نا وہ مفید ہے سیرپ۔ دیسی یونانی دواخانے کے میتھڈ سے یہ تیار کردہ ہے یہ جی سیرپ۔ 120 ml جو ہے نا اس میں لیکوڈ ہوتا ہے اور اس میں جو خشک اور بلغمی کھانسی کے لیے مفید ہے، اس کے نزلہ زکام اور انفلوئنزا کی وجہ سے پیدا شدہ کھانسی کو رفع کرتا ہے، ٹھیک ہے، اور پھیپھڑوں کو جو ہے نا طاقت دیتا ہے۔ ایک تو یہ جڑی بوٹیوں سے تیار کردہ سیرپ ہے۔ اس میں جو اجزاء ہیں گل زوفا ہے جی، یہ کف کے لیے جو ہے نا یہ مفید ہے۔ دوسرے نمبر پہ جو یہ ہاکسی ہے نا یہ ٹریٹ کرتا ہے جی تھروٹ کو اور چیسٹ اور ریڈیوس فیور، بخار کو جو ہے نا بخار کے سمٹمز کو یہ کم کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جو اناب ہے یہ بھی تھروٹ اور کف کے لیے جو ہے نا یہ باقی اس میں جو جڑی بوٹیاں پڑی ہوئی ہیں اس میں گل زوفا، ہاکسی، اناب، برگ تلسی، پیپلا، مول، زنجیل، برگ بانسا ہے، اصل السوس ہے، بادیان ہے، ست پودینہ ہے، روغن انیسون ہے، روغن سفیدہ ہے، روغن صنوبر ہے، روغن دار چینی ہے۔ اس کے علاوہ اجزاء اضافی ہے وہ جو ہے نا وہ نہیں لکھتے، اجزاء اضافی جو اس میں پڑے ہوتے ہیں، باقی یہ انگلش میں بھی جو ہے نا لکھا ہوا ہے یہ سارا۔ اس میں جو ہے نا سارے جو ہے نا جڑی بوٹیوں کے اجزاء پڑے ہوئے ہیں۔ یہ یونانی دوا ہے، یونانی مطلب یونانی فارماکوپیا کے انڈر جو ہے نا اس کی جو ہے نا تیاری ہوتی ہے اور اس میں پیور جڑی بوٹیوں کو لے کے اس کو تیار کیا جاتا ہے اور اس کے سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوتے۔ اس کے علاوہ مختلف بیماریوں میں جو کف ہوتی ہے اس کے لیے مثلاً کہ ٹی بی میں اسموکنگ پرسن کو جو کف ہوتی ہے، اس میں لنگ جو ہے نا کینسر میں جو ہوتی ہے، اس میں الرجی سمٹمز، اسٹومک ڈسٹربنس کی وجہ سے جو کھانسی جو ہے نا ہوتی ہے، اس کی وجہ سے کارڈک پیشنٹ جو ہے نا ان کو کھانسی رہتی ہے ہمیشہ، ان کے لیے جو ہے نا یہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس میں ایک بات نوٹ کر لیں، 3 ہفتے سے زیادہ اگر جو ہے نا کھانسی ہو جائے نا تو اس کو دائمی کھانسی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ پھر دائمی کھانسی میں آ جاتی ہے۔ اور اس کے بعد اس کے جو ہے نا سائیڈ ایفیکٹ بالکل بھی نہیں ہے۔ اس کا بہت بڑا بینیفٹ یہی ہے کہ اس کے سیرپ کے سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ باقی جو سیرپ ہوتے ہیں ہربل نہیں، دوسرے جو کیا کہتے ہیں اس کو ایلوپیتھی میں، اس میں جو ہے نا نیند اس میں ہوتی ہے، اس میں نیند کا جو ہے نا وہ عنصر پایا جاتا ہے۔ اس یونانی جو طریقہ علاج ہے یا اس میں جو ہے نا جو اجزاء پڑے ہوتے ہیں، اس میں نیند کا جو ہے نا وہ کوئی بھی کسی قسم کا جو ہے نا وہ کوئی سمٹم نہیں ہوتا کہ اس کے پینے سے جو ہے نا آپ کو نیند آئے گی۔ نیچرل ہے بالکل، ٹھیک ہے، نیچرل جڑی بوٹیوں سے یہ تیار کردہ جو ہے نا سیرپ ہے۔ ٹیسٹ وائز جو یہ بہت ہی اچھا ہے، اس کا جو ٹیسٹ ہے وہ آپ کو جو ہے نا وہ کافی بہتر لگتا ہے دوسرے سیرپس کی جو ہے نا نسبت۔ اس کو آپ کسی بھی یونانی ہربل دواخانہ ہمدرد کا یا کوئی بھی جو دواخانہ ہے وہاں سے آپ اس کو جو ہے نا وہ خرید سکتے ہیں اور استعمال جو ہے نا وہ آپ کر سکتے ہیں۔ 2 سے 3 سیرپ جو ہے نا آپ کم از کم جو ہے نا وہ اس کو استعمال کریں فار بیٹر رزلٹ، جو ہے نا آپ کو اچھا جو ہے نا اس کا رسپانس رزلٹ جو ہے نا وہ آپ کو ملے گا۔ اس کو آپ دن میں 2 دفعہ لے سکتے ہیں، 2 چمچے صبح اور 2 شام میں، بڑے عمر کے افراد کے لیے، اور جو چھوٹے بچے ہیں جو 10 سے 12 سال تک ہیں ان کو ایک جو ہے نا چمچہ وہ دن میں 2 دفعہ۔